आसाम को नाज़रीन सराबरकत आपसे मुखातिब है। पंजाब के अंदर एक लावा फटा है और मैसिव डेमोन्स्ट्रेशंस, मैसिव प्रोटेस्ट, और ये लीडरलेस प्रोटेस्ट है। ये तालिबा है, तालिब इल्म स्टूडेंट्स हैं जो कि सड़कों के ऊपर हैं और ये बिल्कुल बिखरे हुए हैं, बिल्कुल इस वक्त बिखरे हुए हैं। पुलिस जगह जगह पर डिप्लॉय है, पुलिस डंडे मार रही है, सोटे मार रही है। मासूम बच्चों के 13 साल, 14 साल, 15 साल के बच्चों के सर फट रहे हैं, लेकिन ये एक रिएक्शन है और ये ट्रांसलेट हो रहा है। इस हवाले से आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले इब्राहिम मेहरबानी ये खबर देखें। बहरहाल वो खबर अपनी जगह पर मौजूद है कि रात को बैरिस्टर गौहर साहब ने पक्का मुंह, बल्कि क्यूट सा मुंह बनाकर बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा था कि वी हैव एंगेज्ड विद द इंटीरियर मिनिस्ट्री, एश्योर्ड अस के पता नहीं ये होगा वो होगा। तो अभी तक कोई खान के साथ डॉक्टर्स की मुलाकात नहीं हुई है, या जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक कोई इतला नहीं आई। अगर मीनवाइल कोई डेवलपमेंट होती है तो मैं नीचे कमेंट में इंशाल्लाह पिन कर दूंगा, लेकिन अभी तक कोई इतला नहीं आई कि कोई डॉक्टर्स खान साहब से मिले हैं, कोई मुलाकात हुई है, खान साहब ठीक है नहीं ठीक, उस हवाले से कोई भी डिटेल सामने नहीं आई। अब ये जो इंडियन साफी हैं, भारतीय साफी हैं जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उनका यह कहना है कि जिन होटल्स के अंदर हम मौजूद हैं उनके बाहर तकरीबन 9000 से ज्यादा ट्रूप्स मौजूद हैं, यानी सिक्योरिटी ऑफिशियल्स, पुलिस वाले, दूसरे तीसरे ट्रूप्स मौजूद हैं। गन्ने उन्होंने हाथ में उठाई हुई हैं और कह रहे हैं कि बड़ा गैर मामूली सा माहौल है। अब ये जो शंघाई ताउन तंजीम और ये जो हमारी बारी थी और हमने यहां पर ये अजलास होना था और एक बड़ा इवेंट होना था, ये समझ से बाहर है कि किस तरह के अहकामात, यानी इस वक्त इस्लामाबाद मुकम्मल तौर पर बंद है। अंदरूनी, बैरूनी, यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेजेस, बैंक, प्लाजा, बिल्डिंगे, रेडी, ठेला, सब कुछ इस्लामाबाद के अंदर बंद है, सब कुछ बंद है। अब ये इतना कोई सिक्योरिटी थ्रेट इस्लामाबाद के अंदर होता नहीं है। इस्लामाबाद इतना सा है, दस्ती मैनेज हो सकता है, एक तरफ से पत्थर मारे दूसरी तरफ जाकर लगता है, बिल्कुल छोटी सी एक जगह है, इसको मैनेज किया जा सकता था। लेकिन किस तरीके से मैनेज किया गया, तमाम तर दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए, सिर्फ चंद लाइटें लगाएगी और लाइटें लगाकर वो 2 नंबर किस्म के वो लफाफी साफियों को बताया गया लाइटें लग गई हैं, वो कोई आगे से जाके वीडियो बनाए, कोई पीछे से वीडियो बनाए, ये शंघाई ताउन तंजीम हो रही है, ये जी वीडियो देख लें, ये वीडियो देख लें। अब समझ से बाहर, यानी जब इस तरह का इवेंट होता है, होता यह है कि ये एक सॉफ्ट एक अपने प्रेजेंटेशन अपने मुल्क की देते। होना यह था कि बैनुल अक़वामी जर्नलिस्ट आए हुए थे, राजा बाजार में जाते, पिंडी में जाते, कराची कंपनी में जाकर ठेलू से गोलगप्पे खा रहे होते, रेवड़ियां खा रहे होते, चादरें खरीदते, जर्सियां खरीदते। हमारे लोग ज़ाहिर मेहमान नवाजे, उनसे पैसे ना लेते, उनके साथ सेल्फीज बनाते, गले लगते, रील्स बनती, एक पूरा माहौल क्रिएट होता। सेंट्रोरस में जाते शॉपिंग करने के लिए, लोग उन्हें देखते, नारे लगाते, हाई फाइज होती, एक पूरा माहौल बनना था, एक पूरा माहौल, एक सीनरी क्रिएट होती और पता चलता कि किसी मुल्क के अंदर ये गए हुए थे, पता चलता कोई माहौल बना। यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स होते, स्कूल जा रहे होते, मोटरसाइकिल्स पर वो हाई फाई कर रहे होते, ये टाटा बाय बाय हो रहा होता, एक पूरा, यानी होता इसलिए है कि जब आप किसी दूसरे मुल्क, आप सिर्फ एक मिसाल ले लें, हरभजन सिंह पाकिस्तान में खेलने आया था, पुराने अच्छे दौर की बात है, क्रिकेट खेलने आया था। आज भी जब पाकिस्तान के बारे में बातचीत होती है तो बजी ये कहता है, हरभजन सिंह कहता है कि मैं जब शॉल्स लेने गया तो पाकिस्तान के जितने दुकानदार थे उन्होंने मुझसे शॉल्स के पैसे नहीं लिए। लिहाजा होता ऐसे ही है, जब इतनी बड़ी आप एक इवेंट यहां पर हो रहा होता है, इतने बड़े साफी डेलीगेशन आते हैं, वो इसीलिए आते हैं, कम से कम साफी इसीलिए आते हैं। वो होटल के अंदर रुककर नेटफ्लिक्स देखने, टीवी ऑन करने, या बाहर जो पुलिस वाले खड़े हैं उनके हाथों में जो बंदूकें वो देखने नहीं आती, बंदूक के सामने चीजें नहीं होती, और ना ही सिर्फ बत्तियां लगाने से चीजें होती हैं। यानी अब कोई इतना बड़ा खतरा नहीं था, कोई इतने ऐसी कोई डेवलपमेंट भी नहीं होनी थी। यानी डर किस चीज का है, खतरा शहबाज हुकूमत को इस चीज का है कि ये ना हो कोई डेलीगेशन या बैनुल अक़वामी साफी बाहर जाएं तो बाहर लोग नारे लगाने शुरू कर दें और लोग इनकी करतूतें बताएं। हालांकि करतूतें उन्हें पता है, लेकिन फिर भी ये नहीं लगता है कि ये ना कि लोग बताना शुरू करें, एक रेडी वाला बताना शुरू कर दे कि जनाब ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये फिर क्या करेंगे। रेडी वाला बताना शुरू कर दे जनाब ये मुझे प्रोटेस्ट नहीं करना, एहतजाज नहीं कर रहे, मेरा सर फाड़ देते हैं, ये तलबा को पंजाब के अंदर मार रहे हैं। तो ये बड़ा गैर मामूली है, एक बड़ी अजीब और गरीब किस्म का माहौल इस्लामाबाद के अंदर। मैं कल बल्कि ऑफिस जा रहा था तो वो पुलिस वाले ने मुझे रोका, मैंने कहा जी ऑफिस तक पहुंच रहे हैं। उन्होंने कहा अगर आप एसएचओ हो ना और आप वर्दी में हो, मैं तब भी आपको नहीं जाने दूंगा। तो अंदाजा लगा लें कि तमाम दाखिली खारजी रास्ते बंद, सारी ट्रैफिक रुकी हुई है, यूनिवर्सिटी स्कूल सब कुछ बंद है, और बिल्कुल साफियों को, और वो सब जनाब चंद होटल्स हैं, थोड़ी सी जगह है, उसको बत्तियां लगाकर सजाकर शहबाज साहब हंस रहे हैं, हाँ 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 जी आज आगे और आगे जी, आओ जी, हम जी देखें जी कितना साफ सुथरा है सब माहौल है। इन्हें इंटरेक्शन करने देना चाहिए था, साफियों को, जर्नलिस्टों को, उन्हें इस्लामाबाद पिंडी के अंदर घूमने देना चाहिए था। जाहिर हमें पता था कि इतना बड़ा इवेंट होना है, लिहाजा चीजें बेहतर मैनेज हो सकती थी सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव में, यानी चीजों को पहले से वेल ऑर्गेनाइज किया जाता और फिर इसके बाद इनकी मुलाकातें करवाई जाती, यूनिवर्सिटीज में ले जाया जाता, फिर मुख्तलिफ मुकामात में, मार्केट प्लेसेस के अंदर, तो एक बड़ा जबरदस्त एक इमेज और कम से कम ऑप्टिक्स बहुत अच्छे क्रिएट होते हैं। लेकिन हम थोड़ा सा अलग तरीके से सोचते हैं और हमने चीजों को उसी तरह से लेकर जाना है। अब मियां नवाज शरीफ साहब की जो बरखा के साथ मुलाकात हुई है, इसे एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक फेलियर, ये डिप्लोमेटिक शिफ्ट समझा जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर साफी मंसूर अली खान साहब हैं, हामिद मीर साहब हैं, काशिफ अब्बासी साहब हैं, ये सब बाकायदे से सवाल पूछ रहे हैं कि मियां साहब बरखादत के साथ तो मिलते हैं लेकिन पाकिस्तान किसी साफी से नहीं मिलते। यानी पाकिस्तानी साफियों को मियां साहब ने ऐसा महसूस हो रहा है कि खुडे लाइन लगाया हुआ है,
اور انہیں گھاس ہی نہیں ڈالتے میاں صاحب, کیونکہ میاں صاحب کو ڈر ہے کہ وہ پوچھیں گے ووٹ کو عزت کیوں نہیں دی میاں صاحب. وہ یہ لوگ پوچھیں گے کہ کیا آپ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد نے آپ کو الیکشن کے اندر پیلا ہے یا آپ جیتے ہیں, وہ ساری کیا آپ کو بتانے پڑیں گے. میاں صاحب کو بتانا پڑے گا کہ جناب یہ جو انہیں تانا دیا جاتا ہے ان کی پارٹی کے لوگوں کو کہ یہ بوٹ پالچیے ہیں, یہ کیوں تانا دیا جا رہا, حالانکہ میاں صاحب تو انقلابی تھے. تو میاں صاحب جناب برکھادت سے مل رہے ہیں اور مودی کو بلا رہے ہیں, لیکن یہاں پر میاں صاحب پاکستان کے اندر کسی صحافی سے ملاقات نہیں کرتے اور صحافیوں میں انٹرویو نہیں دیتے, یعنی سول سوسائٹی سے اپنی پارٹی کے بہت سارے عہدیداروں سے اور لوگوں سے نہیں ملتے. تو یہ میاں صاحب کا جناب پولیٹیکل سٹیک ہے پاکستان کے اندر رہ گیا ہے کہ میاں صاحب نے اگر ملاقات بھی کرنی ہے اس کے لیے بارڈر پار سے صحافی آئے گا تب میاں صاحب ملیں گے, اور خاص طور پر انڈیا سے آئے گا. لیکن اگر پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا بندہ یا صحافی موجود ہے تو میاں صاحب کی طرف سے جناب یہی سمجھیں میاں صاحب نے نہیں ملنا. اب جو ہوا ہے ڈیولپمنٹ, یہ بڑی انٹرسٹنگ اور بلکہ ایک بڑی کنسرننگ اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے. پورے پنجاب میں پروٹیسٹ شروع ہو گئے ہیں. اب یہ جو ہوا ہے, سب سے پہلے یہ دیکھیں, یہ پنجاب پولیس آفیشل کی جانب سے یہ ویڈیو جاری کی گئی ہے. اس میں جو ٹک ٹاکر اے ایس پی ہیں شہربانو نقوی صاحبہ, یہ دستی ٹک ٹاک بناتی ہیں. ان کی بڑی مہارت ہے ٹک ٹاک میں اور ویڈیو بنانے میں, یعنی دستے انہوں نے ویڈیو پیغام بنا کر جاری کر دی. دو بندے انہوں نے کھڑے کیے رائٹ لیفٹ. اب یہ دونوں بندے کھڑے ہیں, انہوں نے کورونا والے ماسک لگائے ہوئے یہاں تک, صرف آنکھیں ان کی باقی ہیں, باقی یہاں تک ماسک لگے ہوئے ہیں. میں چاہ رہا ہوں تھوڑا سا زوم کر کے آپ کو دکھاؤں. اب یہ برائے مہربانی آپ خود دیکھیں, یہ کورونا والا ماسک انہوں نے لگایا ہوا ہے اور یہ کورونا والا ماسک لگا کر کھڑے ہیں. دونوں نے لگایا ہوا ہے. دوسری طرف کے دیکھیں, یہ دونوں نے, دوسرے نے بھی کورونا والا ماسک یہاں پر لگایا. لگے کورونا ختم ہو گیا, زکام ختم ہو گیا, کھانسی ختم ہو گئی, لیکن دو لوگ ہیں, تین لوگ ہیں جو کورونا والا ماسک پہنتے ہیں. دو بندے جو یہ کھڑے ہیں شہربانو صاحبہ کے ساتھ اور میاں نواز شریف صاحب, ان کے علاوہ اس پورے ملک میں یا پوری دنیا میں اس وقت کورونا والا ماسک کوئی نہیں پہنتا, لیکن یہ پہنتے. انہوں نے جناب کورونا والا ماسک پہن کر قرآنی آیات سنائی ہیں اور اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ میری کھبی سائڈ پر چاچا کھڑا ہے اور سجی سائڈ پر ابا کھڑا ہے. خدا کا خوف کریں, آپ کس کے ساتھ یہ مذاق کر رہے ہو, کس کے ساتھ جھوٹ اور فریب اور دو نمبری یہ کر رہے ہیں, یعنی کس کے ساتھ یہ ڈھکوسلا ڈرامہ کر رہے ہیں کہ جبکہ وزیر جو تعلیم ہے پنجاب کے وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کالج ہے جناب پنجاب گروپ آف کالجز کیمپس 10, انہوں نے سی سی ٹی وی ویڈیو ڈیلیٹ کی ہے. انہوں نے تمام تر ڈیٹا کو مینج کیا ہے, منور کیا, چیزوں کو اور ایویڈنس مٹانے کی کوشش کی ہے. لیکن یہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں, یہ والد اور چاچا کھڑے ہیں, ایسا کوئی واقعہ یا ایسی کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں ہے, یعنی اسٹوڈنٹس پاگل ہیں. اور میں دیکھ رہا تھا کہ پنجاب جو کالج ہے اس کا نام نہیں چلایا جا رہا بلکہ نجی کالج کہا جا رہا ہے. نجی کالج کیا ہوتا ہے؟ پنجاب گروپ آف کالجز ہے. بتائیں جی پنجاب گروپ آف کالجز, اور پھر ان کے بڑوں کے نام بھی بتانے چاہیے. میاں عامر محمود اور یہ سارے کون ہیں اور ان کا شریف خاندان کے ساتھ کیا تعلق ہے, اور یہ کھرا جا کر مریم صاحبہ کے داماد تک کہاں سے تک جا کر ملتا ہے. تو یہ تمام تر ڈیٹیلز بتانی چاہیے اور یہ حقائق ہیں, یہ مسخ نہیں ہو سکتے اور نوجوانوں کا مذاق آپ اس طرح سے نہیں اٹھا سکتے. جو ایمان مزاری صاحب ہیں یہ لکھتے ہیں, یہ جو شہربانو صاحبہ کے حوالے سے, اس فیشسٹ باربی کو اسلام آباد سے صرف اس مقصد کے لیے پنجاب لایا گیا کہ جناب لاہور کو مینج کرنا ہے, اور لاہور, اور اس سے پہلے انہیں کبھی لاہور لے جاتا ہے, کبھی اسلام آباد لے جایا جاتا ہے, اس لیے تاکہ اس طرح کی ویڈیوز بنا کر فوری طور پر ایک ماحول کریٹ کیا جائے. اب جو احتجاج شروع ہو گئے ہیں یہ ایک خوفناک روپ دھار گئے ہیں اور یہ ڈیولپمنٹ بہت بڑی ہو گئی ہے. پنجاب کالج مبینہ زیادتی واقعے کے خلاف طلبہ لاہور کی سڑکوں پر نکل آئے ہیں اور پلے کارڈز اٹھا رکھے ہیں کہ ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے. خواتین طالبہ پنجاب کالج بھی نکل آئی ہیں اور وہ بھی پروٹیسٹ کر رہی ہیں اور احتجاج کر رہی ہیں. پھر اس کے بعد دیکھیں گجرات میں طلبہ باہر آ گئے بڑی تعداد میں اور انہوں نے تمام تر سڑکیں گجرات میں بند کر دی ہیں. پنجاب کالج کے طلبہ نے شیخوپورہ میں احتجاج ہوا ہے اور تمام تر سڑکیں وہاں پر بھی بند کر دی گئی ہیں. جی سی یونیورسٹی کے طلبہ بھی احتجاج کا حصہ بن گئی ہیں اور یہ ایک میسو ڈیمونسٹریشنز ہے جو کہ جی سی یونیورسٹی کی طلبہ کر رہی ہیں. لاہور طلبہ واقعہ مظفر گڑھ میں طلبہ نکل آئے ہیں اور تمام تر سڑکیں بند کر دی گئی ہیں. کمو کی پنجاب کالج کے طلبہ نے بھی روڈ بلاک کر دی ہیں. طلبہ سے زیادتی کا معاملہ پنجاب حکومت کے گلے پڑنے والا ہے. تو پورے ملک میں پنجاب گروپ آف کالجز لاہور میں طلبہ سے, گجرات کے طلبہ نے سڑکیں بند کر دی اور پورے ملک کے اندر ایک ڈیمونسٹریشنز ہے جو کہ ہونا شروع ہو گئی ہیں. اب یہ مریم صاحبہ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے 7 رکنی کوئی کمیٹی بنا دی ہے اور یہ 48 گھنٹوں کے اندر اندر رپورٹ دے گی. 48 گھنٹوں کے اندر اندر رپورٹ نہ دے بلکہ سب سے پہلے جو سسپینڈ ہوا ہے جناب, یہ جو رجسٹریشن سسپینڈ ہوئی ہے یہ پنجاب گروپ آف کالج کی, اس کے بارے میں احکامات کریں. سب سے پہلے اسے سیل کریں, ٹھپے لگائیں اور اس کے جو اساتذہ کرام ہیں انہیں قانون کے کٹہرے میں لائیں اور ان تمام تر بہروپیے استادوں کی ویڈیو برائے مہربانی وائرل ضرور کریں جو اپنے اسٹوڈنٹس کو دھمکیاں لگا رہے ہیں, جو انہیں دھمکا رہے ہیں, جو انہیں روک رہے ہیں, جو انہیں ڈرا رہے ہیں, جو انہیں خوفزدہ کر رہے ہیں. اور میں دیکھ رہا تھا کہ بہت ساری وہ استانیاں ہیں جو سڑکوں پر آئی ہیں اور آ کر کہہ رہی ہیں آپ کے ساتھ کیا ہوا جو آپ جسٹس مانگ رہی ہیں, آپ کے ساتھ کیا ہوا جو خدا کا نام ہے. یعنی وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ اسی طرح کو بہروپیہ یا درندہ ان کے اوپر پڑے اور اس کے بعد جا کر وہ احتجاج کریں گے, اس کے بعد جا کر یہ ڈیولپمنٹ. یعنی خوفناک حد تک خوفناک ہے. اب جو بیرسٹر گوہر صاحب نے رات کو کہا تھا ابھی تک کم از کم کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی کہ عمران خان صاحب کی
کے ساتھ ڈاکٹرز کی ملاقات کروائی جائے. اس کے اوپر سخت ترین رد عمل ہے, اور رد عمل یہ بھی ہے کہ لوگ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ جناب ایک بندہ عمران خان تو کھڑا ہے, اس کی بہنیں تو دلیری بہادری کے ساتھ کھڑی ہیں, لیکن یہ کیسی تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے یا کیسی قیادت ہے؟ یہ صرف جناب تیار ہوتے ہیں, ہاتھ میں ٹشو لیتے ہیں, کالی انکے پہنتے ہیں, اور اس کے بعد احتجاج کی کال دیتے ہیں, اور پھر خود ہی دعا مار دیتے ہیں. یعنی خود احتجاج کی کال دے کر خود ہی دعا مارنے میں یہ آج بھی میرے خیال میں کوئی فیکٹری دوسرے نمبر پر ہے, تحریک انصاف کی قیادت پہلے نمبر پر ہے, جتنی جلدی یہ دعا مارتی ہے. لیٹس سی چیزیں کس طرف جاتی ہیں. لیکن جو آئینی ترمیم ہے, محسوس ہو رہا ہے کہ اس کے اوپر میاں جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, انہوں نے کلاڑی چلا دی ہے, ٹوکا چلا دیا ہے, اور آئینی ترمیم مشکل ہوگا کہ ان حالات میں آئینی ترمیم کی جا سکے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.